حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاس 1000 بکریوں کا ریوڑ موجود ہے۔ حضرت ابراہیم بکریاں چرا رہے ہیں۔ اللہ کے فرشتوں نے عرض کی مولا تیرے ابراہیم کو آزمانا چاہتے ہیں۔ اللہ نے فرمایا فرشتے، اے فرشتوں تمہیں اجازت ہے، چلے جاؤ میرے ابراہیم کو آزما لو۔ فرشتے انسانی شکل میں حضرت ابراہیم کے قریب آ گئے اور قریب آ کر انہوں نے اللہ کا ذکر شروع کر دیا، اللہ کی حمد و ثنا بیان کرنی شروع کر دی، اللہ کی تسبیح بیان کرنے لگے۔ تھوڑی دیر بعد فرشتوں نے ذکر روک لیا۔ حضرت ابراہیم نے فرمایا اے بندو ذکر کیوں روکا ہے؟ فرشتے کہنے لگے ابراہیم اگر ذکر سننا ہے تو مفت میں ذکر نہیں سنائیں گے، کوئی قیمت بھی دینی پڑے گی۔ حضرت ابراہیم نے فرمایا یہ 1000 بکریاں میرے پاس موجود ہیں، آدھی بکریاں تم لے لو، مجھے میرے رب کا ذکر سناؤ۔ فرشتوں نے آدھی بکریاں لے لی، اس کے بعد پھر اللہ کا ذکر سنانے لگے۔ حضرت ابراہیم پر پھر وجدانی کیفیت آ گئی۔ تھوڑی دیر گزری، پھر فرشتوں نے ذکر روک لیا۔ حضرت ابراہیم نے فرمایا اے بندو اب ذکر کیوں روکا؟ فرشتے کہنے لگے ابراہیم جو قیمت دی تھی وہ قیمت پوری ہو گئی ہے۔ حضرت ابراہیم نے فرمایا پہلے آدھی بکریاں دی تھی، اب ساری بکریاں تم لے لو، مجھے میرے رب کا ذکر سناؤ۔